گوری رنگت کی چاہ ہر کسی کو ہوتی ہے. اگر آپ کی سکن بے داغ، نرم و ملائم اور کلر دودھ جیسا ہو تو آپ کتنی خوبصورت دکھائی دیں گے. حسین نظر آنا ہر کسی کا حق ہے، چاہے مرد ہو یا عورت. دلکش روپ پانے کے لیے لوگ ہزاروں جتن کرتے ہیں لیکن فائدہ نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے. آج میں آپ کو ایک بہت ہی جادوئی ٹوٹکا بتاؤں گی جس کے صرف 3 دن کے استعمال سے آپ کا رنگ بہت زیادہ سفید ہو جائے گا. اگر آپ کی سکن حساس نہیں ہے تو آپ اس ٹوٹکے کو بلا جھجک اپنے چہرے پر اپلائی کر سکتے ہیں. اس سے پہلے کہ میں آپ کو اس جادوئی ٹوٹکے میں استعمال ہونے والے انگریڈینٹ کے بارے میں بتاؤں، آپ پلیز میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں. اور آپ نے لیمو کا رس لینا ہے 1 چمچ. طریقہ استعمال یہ ہے کہ روزانہ لیمو کا فریش رس نکال لیں اور اپنے ہاتھ سے اس کو پورے فیس پر لگائیں. اگر آپ کی سکن حساس ہے تو آپ یہ ٹوٹکا نہ آزمائیں، اگر نارمل سکن ہے تو ضرور لگائیں. اپنے گالوں پر سے لیمو کا رس 10 منٹ بعد روئی گیلی کر کے صاف کر دیں. چہرے کے باقی حصوں اور گردن پر 25 منٹ بعد صاف کریں اور پھر چہرہ سادہ پانی سے دھو لیں. لیمو میں سٹرک ایسڈ، کیلشیم، پوٹیشیم، فاسفورس، وائٹامن سی کافی مقدار میں پائے جاتے ہیں. اس کے رس، چھلکے اور بیج ہر چیز میں بے پناہ غذائیت موجود ہے. یہ نہ صرف خون صاف کرتا ہے بلکہ ہمارے جسم سے فاسد مادوں کا اخراج بھی کرتا ہے. اس میں قدرتی بلیچنگ ایفیکٹ موجود ہوتا ہے جو ہماری جلد کی رنگت نکھارنے اور سیاہی دور کرنے میں مدد کرتا ہے. لیمو کو کافی زیادہ بیوٹی پروڈکٹس میں یوز کیا جاتا ہے. لیمو کا رس اکثر بلیچ کریمز میں استعمال کیا جاتا ہے. اس میں قدرتی بلیچنگ ایفیکٹ پایا جاتا ہے جو سکن کو قدرتی طور پر بلیچ کر کے اس کو گورا بناتا ہے اور رنگت نکھار دیتا ہے. یہ جلد میں موجود چکناہٹ کو ختم کر کے سکن کو لائٹ کرتا ہے اور ایک خاص روپ عطا کرتا ہے. تو گائز، اگر آپ کو میری یہ آج کی انتہائی میجیکل اور یوزفل ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز اور جاننے والوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا. اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ